हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत फतमन नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीजों, खुदा का शुक्र करते हैं आज की सुबह के लिए, आज की सारी मोहब्बत के लिए, खुदा की जलाल और खुदा की बख्शिश के लिए, खुदा की कुदरत, खुदा के जलाल के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा मुझे और आपको प्यार करता है। खुदा आपको बरकत देने के लिए अपनी कुदरत को जाहिर करता है। आज हमें चाहिए कि हम तौबा करें, ईमान लाएं और निजात पाएं। रोजा रखने का मकसद यही है मेरे अजीजों कि अपनी जिंदगी को पाक करें, क्योंकि खुदा पाक है और पाक लोगों के साथ वो रहना चाहता और खुदा अपने लोगों को बरकत देना चाहता है। खुदा पाक है, खुदा अपने जलाल के लिए सरफराज करता है। आइए पढ़ लो। आइए हम कलामे मुकद्दस से सीखेंगे ज़बूर की किताब, उसका 103 बाब। ए मेरी जान खुदावंद को मुबारक है और जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक है। ए मेरी जान खुदावंद को मुबारक है और उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर। वो तेरी सारी बेकारी को बख्श देता है, वो तेरी तमाम बीमारियों को से शिफा देता है, वो तेरी जान को हलाकत से बचाता है, वो तेरे सर पर शुक्र और रहमत का ताज रखता है। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अजीजों, खुदा अपने लोगों से कितना प्यार करता है और मेरी जान तो खुदा को मुबारक है। जब हम खुदावंद के हजूर आएंगे तो यकीनन खुदा अपना आसमान खोलकर हमें बरकत देगा। तो जब हम खुदावंद के हजूर नहीं आते, खुदावंद को बोलते हैं, खुदा के साथ तवज्जो, ख्याल, गौर, फिक्र नहीं करते, तो फिर खुदा हमें कैसे जानेगा? जब कि बाप बेटा दोनों एक है और बेटा बाप की बात को नहीं सुन रहा, बेटा बुरी कामों में, बुरे मंसूबों में, बुरे इरादों में, बुरे ख्यालों में, बुरी जिंदगी में गुजरता है और बाप उसे कह देता है कि बेटा तो यहाँ पे नहीं रह सकता, निकल जाओ। इसलिए कि वो बेटे के कामों को देखकर बेटे को जुदा करता है। इसी तरह हमारा खुदा भी हमें रास्तबाजी के लिए पाक और मुकद्दस करता और हर चीज हमें मुहैया करता है। जब वो हमारा बादशाह है, जब वो हमारा बाप है, जब वो हमारी निजात है, जब वो हमारी शिफा देता है, हमें शिफा देने के लिए बरकत दे रहा है और हमें हर वक्त खुदा के कदूस नाम को मुबारक कहना और खुदा के नाम को जलाल देना मेरे और आपके लिए बरकत का बायस है। अगर हम उसकी नाम को जलाल नहीं देते, हम उसकी हाज़िरी में झुकते नहीं। बहुत सारे लोग हैं जो दुआ करते हैं, 2 मिनट की दुआ की, क्या मैं खुदा को नहीं जानता?
کیا میں خدا کو نہیں پہچانتا؟ لیکن ان کے کام خدا کی طرف نہیں لٹاتے، ان کی کردار خدا کی طرف نہیں لٹاتے۔ خدا کا کردار ہماری زندگی سے ظاہر ہو، کیونکہ خدا نے ہمیں اس لیے نہیں بنایا کہ وہ جا کر گناہ کریں، وہ بدی کریں، وہ بیکاری کریں، وہ برے منصوبے کریں، وہ برے کام کر کے شیطان کو خوش کریں۔ نہیں، اس لیے بنایا تھا کہ وہ میری عبادت کریں، تاکہ ہم اس کی حضوری میں جھکیں اور اس کو یاد رکھیں، اس کا ڈر، اس کا خوف اپنی زندگی کے اندر رکھ سکیں، کیونکہ خدا پاک اور مقدس لوگوں کو برکت دے گا اور ان کی بیماریوں سے ان کو نجات دے گا اور ان کے ہر وقت ساتھ رہے گا، اور رحمت کا، شفقت کا اور سچائی کا، رحمت کا تاج ان کے سر پر ہمیشہ رکھتا ہے۔ تو جب وہ اپنی زندگی کو کھونا چاہتا ہے تو برے منصوبے اس کی زندگی کے اندر ابلیس ڈال دیتا ہے، کیونکہ ابلیس کسی کی زندگی کو بحال نہیں بلکہ گرانے کے لیے ہے، کیونکہ وہ تیسرا شخص شامل ہوتا ہے اور گناہ سے، بدی سے یا گھر سے جدا کرنے کے لیے، اس لیے کہ وہ تیسرا شخص شامل ہوگا تو وہ شرارت کا منصوبہ قائم کرے گا۔ آج ہمیں ضرورت ہے اس کی نعمتوں کو دیکھیں اور اس کی پیروی کریں اور خدا کو اے میری جان مبارک ہے۔ جب میری جان خدا کو مبارک کہے گی تو یقیناً خدا دن کو بادل کے ستون بن کر، رات کو آگ کا ستون بن کر حفاظت کرے گا اور سلامتی بخشے گا، اور ہر چیز آپ کو بھر کر دے گا، اور اس کی کوئی بھی چیز دی ہوئی کو فراموش نہ کر، اس کی نعمتوں کو فراموش نہ کر، اس کی برکتوں کو، اس کی نعمتوں کو ظاہر کرنا، تاکہ خدا کا جلال آپ کی زندگی سے ظاہر ہو۔ خدا اپنے لوگوں کو برکت دینے کے لیے، اپنی جلال کے لیے، سرفراز کرنے کے لیے برکت دیتا ہے، زندگیوں کو بحال کرتا ہے، اور خدا اپنے جلال کے لیے ہمیشہ ہمیشہ اپنے لوگوں کے ساتھ رہتا ہے۔ موسیٰ جب بنی نوع اسرائیل کو مصر کی غلامی سے نکال رہا تھا تو 40 دن کا سفر تھا، جو 40 سال ان نے گزارے۔ آج ہم اپنی زندگی پہ غور کریں، خدا کے جلال کے لیے جب اپنے آپ کو تیار کریں گے تو پھر ہمارے لیے خدا کا جلال آپ کے ساتھ موجود ہوگا، اور خدا آپ کے ساتھ دن کو بادل کا ستون بن کر اور رات کو آگ کا ستون بن کر، پھر بھی جو موسیٰ پر بڑ بڑاتے تھے تو خدا ان کے ساتھ نہیں تھا، کیونکہ ابلیس ان کی زندگی میں کام کر رہا تھا تاکہ یہ موسیٰ کے خلاف بولے۔ آج ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو خداوند کی تابع کریں اور خداوند کو مبارک کہیں اور خداوند کے ساتھ کھڑے ہوں، اور خدا کا جلال آپ کی زندگی سے نکلے تاکہ خدا کو آپ مبارک کہہ سکیں۔ خدا سے ڈرتے، کانپتے
थार थिराते खुदा की हाज़िरी में आए और रोजा रखें। आज अगर आप में कमी है, अगर आप में हदूरी है, आप खुदा के करीब नहीं, आप खुदा से बात नहीं कर रहे, खुदा से मुलाकात नहीं कर रहे, खुदा की आवाज नहीं सुन रहे, तो फिर रोजा रखें। रोजा रखने के वसीला अपना घराना, कलीसिया, काम, मलक बुझा सकते हैं। तो जब अपने खुदा के साथ मौजूद रहेंगे तो आपका घराना बरकत पाएगा, आपके घराना के अंदर खुदा का जलाल जाहिर होगा और खुदा आपको अपनी लपेट में जरूर रखेगा। तमाम दुश्मनों से, इब्लीस के मंसूबों से, इब्लीस की करतों से वो जरूर छुड़ाएगा, क्योंकि इब्लीस खुदा के लोगों को बेशक बहुत ज्यादा तंग करेगा, लेकिन इब्लीस का एक दिन मिट जाना, इब्लीस का एक दिन उठ जाना और खुदा का नाम हमेशा कायम रहना है, हमेशा कायम रहना है। क्योंकि खुदा के नाम को आज नहीं और इब्लीस नु उसके सार नहीं, उसके पाँव नहीं, उसका कोई ठिकाना नहीं। आज हमें जरूरत है हम मजबूत चट्टान पर अपना घर बनाएं और अपने खुदा को मुबारक कहें। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत तो आए। मेरे अजीजों, आज की सुबह के लिए, आज के खूबसूरत दिन के लिए सारे जलाल और बुजुर्गी के लिए दुआ मांगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यीशु नासरी, हम तेरा शुक्र करते हैं आज की सारी रहनुमाई के लिए, तेरे फजल के लिए, बरकत, जलाल, हशमत और बुजुर्गी के लिए। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, न आसमान के तले न जमीन के ऊपर, सब नामों में तेरा नाम आला है। तेरे नाम में कुदरत है, बड़ी बरकत दे। दुआ को सुने खुदावन, इब्लीस के मंसूबों को बंद करे खुदावन। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, न आसमान के तले न जमीन के ऊपर। ऐ खुदावन, मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे। शरीरों के मुंह बंद कर, गंदी तस्वीरों के मुंह बंद कर, शैतान की चालाकियां बंद कर। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, तेरा जलाल मांगता हूँ, तेरी कुदरत को मांगता हूँ। अपनी पनाह, अपनी लपेट में रख। तमाम खतरे और खौफ से बचाना, इब्लीस के मंसूबों को बंद करना। ऐ खुदावन, आज की सुबह के लिए तेरा शुक्र करता हूँ। तूने मुझे और मेरे घराना को प्यार किया, मेरे बच्चों को प्यार किया। मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, न आसमान के तले न जमीन के ऊपर। आए खुदावन, तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ सारी मोहब्बत के लिए, सारी रफाकत के लिए, सारे जलाल के लिए, बसुर्गी के लिए। अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे। तमाम बुरे मंसूबों से बचाना, इब्लीस के मंसूबों को बंद करना, इब्लीस की चालाकियों को कुचलना। आए खुदावन, मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। तू जिंदगी का चश्मा है, तू जिंदगी का मालिक है, तू निजात का बानी है। तू अपने लोगों को संभालता है, अपने लोगों की हिफाजत करता है, शरीरों को भूसे की मानद उड़ाता है। मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ सारी मोहब्बत के लिए, रफाकत के लिए, जलाल और बुजुर्गी के लिए। तो वादों के मुताबिक सच्चा है, जिंदा, अब्दी और जलाली बाप है। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया।
نہ آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ ہے، تیرے نام میں قدرت ہے، بڑی برکت دے۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخور کی مانند ٹھہرے، باپ آسمانی میرے گھرانہ کو، بچوں کو اپنے لپیٹ میں رکھنا، آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ رہنا، گلی محلہ آبادی کے ساتھ رہنا، تمام زندگیوں سے نشے کی لعنت جائے، برائی کی لعنت جائے، برے منصوبوں کی لعنت جائے، اور یسوع یہ زندگیاں خوشحالی کے ساتھ زندگی بسر کریں اور تیرے نام کو جلال دیں۔ اے خداوند تو میرے شہر کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے حاکموں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی کابینہ کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے اداروں کے ساتھ رہنا، اپنی لپیٹ میں رکھنا، تمام خطرے اور خوف سے بچانا، ابلیس کے منصوبوں کو بند کرنا، ابلیس کی چلاکیوں کو کھچلنا۔ اے خداوند تجھ میں بڑھیں، خداوند تیرے نام کو جلال دیں، تو زندہ، تو یکساں، تو موجود ہے، آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے، قہر کرنے میں دھیما ہے، شکست میں بیگانی ہے، قوموں کے خدا، قبیلوں کے خدا، بنی اسرائیل کے خدا، ابراہیم کے خدا، یعقوب کے خدا، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ اظہار کی خدا، میں تجھے مبارک کہتا ہوں، تو زندہ ہے، تو یکساں، تو موجود ہے، آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے، قہر کرنے میں دھیما ہے، شکست میں غنی ہے، پاکروں میں کمزور ہوں، تو میرا زور ہے۔ تو نے مجھے پیار کیا، تو نے مجھے زمین پر بھیجا، جاؤ عبادت کرنا۔ اے خداوند میں نے تجھ کو ماجوز کیا، دکھ دیا، گناہ کیا، برے کام کیے، برے منصوبے کیے، برے ارادے کیے، برے خیال کیے۔ اے خداوند ان پر غالب آنے والے روح بخشے، تاکہ میں یسوع تیرے عظیم نام کو جلال دوں۔ تیرا جلال میری زندگی سے نکلے، جب تیرے کلام کے مطابق اپنی زندگی کو تولتا ہوں تو کم نکلتا ہوں۔ اے خداوند تو میرا زندہ طبیب اعظم ہے، تو نے مجھے پیار کیا ہے، تو نے مجھے زمین پر رکھا، تو نے میری جان کا فدیہ دیا، میرے لیے تو نے دکھ اٹھائے، میرے لیے مصلوب ہوا، میرے لیے تو نے 40 دن کا واقعہ کیا، میرے لیے تو ابلیس کے ساتھ جنگ کی، ابلیس کے ساتھ لڑا، ابلیس کی سیڑھی کو کھچل دیا۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، اپنا ہاتھ بڑھا اور برکت دے، ابلیس کے منصوبوں پر غالب آنے والے روح بخش دے۔ اے خداوند میرے ملک کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے حاکموں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی کابینہ کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے اداروں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی پاک فوج کے ساتھ رہنا، اپنی پناہ اپنی لپیٹ میں رکھنا، تمام خطرے اور خوف سے بچانا، ابلیس کے منصوبوں کو بند کرنا، ابلیس کی چلاکیوں کو کچلنا۔ اے خداوند کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ ہے، تیرے نام میں قدرت ہے۔ باپ آسمانی تمام پاسبانوں کو میں تیرے حضور تیرے مذبح پر لاتا ہوں، اپنا ہاتھ بڑھا اور انہیں شو، انہیں بلیس کر اور انہیں باہر کر دے، ان کی زندگیوں کو بدل دے۔ باپ آسمانی میرے کام کاج کے لیے آسمان کو کھول اور برکت دے۔ باپ آسمانی کام کے لیے آسمان کے دریچوں کو کھول کر برکت دینا، برے منصوبوں سے بچانا، برے ارادوں سے بچانا، برے خیالوں سے بچانا، تمام ابلیس کی چلاکیوں کو کھچلنا۔ یسوع تجھ میں بڑھیں، تیرا بدن بنے اور تیرے نام کی جے جے کریں، سارا جلال تجھے دے سکیں، تو ہی جلال کا بھرا ہوا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دے۔ آج کر تیرے حضور جھکنا بخور کی مانند ٹھہرے، سارا جلال
تیرے بیٹے یسوع کو دے سکیں، بڑی برکت دے باپ آسمانی۔ ان بیماروں کو جو طرح طرح کی بیماریوں میں، پریشانی کی حالت میں، باپ آسمانی ان کی زندگیوں کو بدل، ارادوں کو بدل، خیالوں کو بدل باپ آسمانی، تو انہیں شفا بخش دے۔ جو بیٹیاں بیماری کی حالت میں ہیں یا بے اولاد ہیں، خداوند ان کو اولاد جیسی میراث دے، تاکہ وہ اپنی زندگی کے اندر خوشی کے اونچے دن دیکھیں اور تیری شکر گزاری کریں۔ باپ آسمانی، میں جہاں بھی جاؤں تیرے نام کو جلال دوں، اپنے پاک فرشتوں کو میرے ساتھ موجود رکھنا، تاکہ ابلیس کے سارے کاموں پر غالب آ سکوں، سارا جلال، ساری عزت تجھے دے سکوں۔ تو ہی عزت اور جلال اور بزرگی کے لائق ہے۔ بڑی برکت دے، دعا کو سن قبول کر، مسیح یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شریکوں، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسا آسمان پہ پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنی قصورواروں کو معاف کرتے ہیں، تمہارے قصور میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا، برائے سے بچا، کہ بادشاہت، قدرت، جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ اب ہمارے خدا میں یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اب سے لے کر تمام کلیسیا کے ساتھ، ایمانداروں کے ساتھ، حاضر جماعت اور مقصر لوگوں کے ساتھ، باپ ابراہیم کی نسل کے ساتھ ہوتے رہے، آمین۔